अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं नॉलेज विक्ट्री। आजकल सोशल मीडिया पर एक बादशाह हक तीर सरकार के नाम से एक पीर साहब काफी मशहूर हैं, जिसके यूनिक करतबों और शोबदेबाजियों की वजह से तकरीबन सभी लोग उन्हें जानते हैं। इस शख्स का ये दावा है कि मैं अल्लाह का वली हूँ और करामत के जरिए ऐसे मरीजों को शिफा देता हूँ जो चल नहीं सकते, बोल नहीं सकते या फिर अंधे हों। उन्हें दुनिया की कोई भी जानलेवा बीमारी हो, इसकी सिर्फ एक डिजिटल फूंक से वो शख्स बिल्कुल सेहतियाब हो जाता है। इसके अलावा इसकी एक इंतहाई अजीबो गरीब करतब या शोबदेबाजी एक इंसानी जिस्म के नाजुक हिस्सों से यानी आंख से जंजीर निकालना, जिस्म से कीलों का निकलना है। इसके मुताबिक जिन्नात इंसानी जिस्म में दाखिल होते हैं, इन्हें बीमार करते हैं और ये सिर्फ एक फूंक से उनको बाहर निकाल देता है। ये कहता है कि जिन्नात इसके कब्जे में हैं और वो इसका हुक्म मानकर इस शख्स का पीछा छोड़ देते हैं जिसके जिस्म पर वो काबिज हों। इसके अलावा ये भी दावा करता है कि मखलूक खुदा की खिदमत के अंदर ये तकरीबन पिछले 30 सालों से सोया नहीं है। इसका कहना है कि ये सिर्फ उन लोगों को शिफा देता है जो खत्म नबूवत यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी नबी होने पर यकीन रखते हों। यकीनन इसकी ये शोबदेबाजी और ड्रामेबाजियां आपने सोशल मीडिया पर कहीं ना कहीं जरूर देख रखी होंगी। या तो आप इसे अल्लाह का वली समझकर अपनी जहालत की वजह से इस पर यकीन कर बैठे होंगे, या इसे देखकर कंफ्यूज होंगे, या फिर अगली वीडियो की तरफ बढ़ गए होंगे, या फिर मेरी तरह आप भी अपनी हंसी पर कंट्रोल नहीं कर पाते होंगे। लेकिन आज की इस वीडियो के अंदर मैं पूरी तरह से इसकी शोबदेबाजियों और इसके बिजनेस मॉडल का बकायदा से पोस्टमार्टम करूंगा कि ये सब कुछ कैसे और किस तरह से लोगों की जहालत, कम इल्मी, बेयकीनी और मजहब की आड़ लेकर उन्हें जज्बाती तौर पर खत्म नबूवत के अकीदे से उभार कर अपनी तिजोरियों को भर चुका है। इस टॉपिक पर मैं बहुत पहले वीडियो बनाना चाहता था, लेकिन मुझे डर था कि जो लोग इस फितने के बारे में नहीं जानते मेरी वीडियो की वजह से मजीद इसे सुनने या देखने न पहुंच जाएं। लेकिन अब क्योंकि ARY चैनल के मशहूर एंकर पर्सन इकरारुल हसन ने जब से इस फितने को एक्सपोज किया है, तकरीबन हर शख्स इसकी हकीकत के बारे में जान चुका है, सिवाय उन लोगों के जो या तो इसकी टीम के मेंबर हैं यानी इसके बेनिफिशरी हैं, या फिर अल्लाह ताला ने जिन लोगों के दिलों पर मोहर लगाकर उन्हें अंधा और बहरा बना दिया है। इकरारुल हसन को मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ कि उन्होंने अपनी जान पर खेलकर लाखों लोगों के ईमान को मुतजलजल होने से बचा लिया। सबसे पहले ये जान लें कि जो भी शख्स ये क्लेम करे कि मैं अल्लाह का वली हूँ, दरअसल वो दुनिया का सबसे धोखेबाज और फ्रॉडिया इंसान है, क्योंकि अल्लाह के असल वली कभी भी ऐसे दावे नहीं करते, बल्कि उनका किरदार, उनकी दीन के लिए खिदमात और उनका हुलिया तक देख के अल्लाह की याद आती है। अल्लाह तबारक व तआला खुद ही अपने बंदों के दिलों में इस वलीउल्लाह के लिए मोहब्बत डाल देता है। इस शख्स को अपने आप को मनवाने के लिए कोई भी डंडोरा पीटने की जरूरत नहीं पड़ती। ये शख्स लोगों को अल्लाह से नहीं बल्कि अपने दरबार और अपने कमाई के अड्डे से जोड़ रहा है। ये शख्स एक नंबर का फ्रॉडिया और धोखेबाज इंसान है जो कि सिर्फ शोबदेबाजी करके लोगों को करामात के नाम पर बेवकूफ़ बना रहा है। और ये बंदा दरबार आलिया बलावड़ा शरीफ का कारोबार इंतहाई कामयाबी से चला रहा है। महंगी गाड़ियां, महंगा लाइफस्टाइल, लाखों के इज्तिमा का खर्चा, दरबार का खर्चा, ये सब कुछ आपके चंदों और नजरानों से पूरा हो रहा है। इन्हीं चंदों के पैसों की मदद से इसके पास मौजूद एक पूरी ऐसी प्लांटेड लोगों की टीम मौजूद है जो कि इसके साथ मिलकर सिर्फ सोशल मीडिया पर करतब दिखाती है। जैसे सर्कस के अंदर काम करने वाले लोगों की पूरी एक टीम होती है और वो मिलकर कोई करतब दिखाते हैं, और इन लोगों को ये करतब करने से पहले बाकायदा ट्रेनिंग देके ये सब कुछ सिखाया जाता है। अब दरबार पर इस तरह के करतब दिखाने के इस शख्स को दो फायदे होते हैं। एक तो ये कि दरबार पर मौजूद पहले से लोग जो कि इसको वलीउल्लाह समझकर यहाँ पर शिफा हासिल करने के लिए आते हैं, इनके ईमान का लेवल, इन लोगों का यकीन इस शख्स पर मजीद बढ़ जाता है। ये लोगों को शिफा दे सकता है, ये वाकई अल्लाह का वली है। अब इससे होता यह है कि ये लोग इस शख्स को वलीउल्लाह समझकर इसकी करामत को अपने रिश्तेदारों को भी जाके बताते हैं और उनको यहाँ पर दरबार शरीफ पर शिफा हासिल करने के लिए अपने साथ लेकर आते हैं, यानी कि मुफ्त की टारगेट मार्केटिंग और प्रमोशन। और दूसरा, सोशल मीडिया पर ऐसी वीडियो लाखों करोड़ों लोगों तक पहुंच के इनके ईमान को खराब करती हैं, खास तौर पर ऐसे लोग जो कि दीन से जज्बाती मोहब्बत रखते हों, ना कि इल्म और लॉजिक की बुनियाद पर। इन प्लांटेड मरीजों के करतब को देखकर कोई भी शख्स लॉजिकली तौर पर यह साबित कर सकता है कि ये सब कुछ प्री प्लान्ड और प्लांटेड लोग होते हैं, ना कि कोई असल मरीज। जिसका पहला सबूत ये है कि दुनिया में ऐसी कोई भी बीमारी नहीं है जो कि सिर्फ एक फूंक से किसी भी इंसान को मुकम्मल तौर पर ठीक कर दे। किसी भी बीमारी को ठीक करने के अंदर एक थोड़ा सा टाइम लगता है, वो एक दम से बिना किसी मोजज़े के ठीक नहीं हो सकती, चाहे वो सरदर्द ही क्यों ना हो। और मोजज़े सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के नबियों के लिए खास होते हैं, यानी कोई पैगंबर ऐसा कर सकता है, ना कि कोई अल्लाह का वली। किसी भी मरीज का यूं एकदम से सिर्फ एक ही फूंक से ठीक हो जाना ना तो मेडिकली तौर पर मुमकिन है और ना ही कुरान और हदीस के अंदर इस बात का सबूत मिलता है। हाँ, कुरानी आयात से दम करने का जिक्र हदीस के अंदर जरूर मौजूद है, लेकिन ये नहीं कि कोई भी बंदा फौरन से एक दम के जरिए अपाहिज हो और वो चलना शुरू कर दे और फौरन से अगर नबीना है तो देखना शुरू कर दे। ऐसा मुमकिन नहीं है, क्योंकि कुरानी आयात के दम के जरिए किसी भी शख्स का इलाज रूहानी तौर पर होता है। इन पेड एक्टर को जिन्हें मरीज बनाकर पेश किया जाता है, नेक्स्ट टाइम आपने इनके फेस एक्सप्रेशन को जरूर नोट करना है और इनके साथ आए हुए लोगों के फेस को भी जरूर देखना है। आप नोट करेंगे कि जब भी ये ड्रामेबाज पीर किसी भी मरीज को ठीक करेगा तो इसके और इसके रिश्तेदारों के चेहरे पर कोई भी एक्साइटमेंट, कोई भी खुशी, कोई भी जज्बाती कैफियत आपको बिल्कुल देखने को नहीं मिलेगी, जो कि कुदरती तौर पर होनी चाहिए। आप इमेजिन करें कि एक शख्स को 10 साल के बाद या 20 साल के बाद पहली दफा देखने के लिए आई साइड मिल जाए तो इसकी एक्साइटमेंट का लेवल क्या होगा, इसके घर वालों का रिएक्शन इस मौके पे क्या होगा। इनफैक्ट ये लोग आपको हमेशा ऐसे रिएक्ट करते नजर आएंगे जैसे ये सब कुछ पहले से जानते हों। आम लोग तो बेचारे जज्बाती एक्टिंग नहीं कर पाते बल्कि सिर्फ अल्फाज की एक्टिंग कर पाते हैं, जो कि आप इन वीडियोस के अंदर वाज़ेह तौर पर देख सकते हैं।
اب ذرا اس لڑکی کو غور سے دیکھیں جس کی آنکھوں سے کیل نکالنے اور چین نکالنے کے کرتب کے لیے ہمیشہ اس شخص نے اسی لڑکی کو استعمال کیا ہے۔ جب بھی آنکھوں سے کیل نکالنے کے کرتب کی باری آتی ہے تو یہ شخص ہمیشہ ایک ہی لڑکی کو استعمال کرتا ہے، کبھی اس کا چہرہ چھپا کے، کبھی بلر کر کے، لیکن ہمیشہ یہ ایک ہی مریض کرتب کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ ظاہر ہے کہ اتنے سینسیٹیو کرتب کو دکھانے کے لیے کسی بھی شخص کو ٹرین کرنا انتہائی مشکل کام ہے۔ اس کے آس پاس موجود جو بھی لوگ اس شخص کی حقیقت کو جانتے ہیں، اس کے چیلے، گنڈے، موالی انہیں یا تو لالچ دے کر یا پھر ڈرا دھمکا کر خاموش کروا دیتے ہیں، اور باقی لوگوں کو سوشل میڈیا پر سٹرائک دے کر ان کا منہ بند کروانے کی کوشش کی جاتی ہے تاکہ ان کا یہ جھوٹ بے نقاب نہ ہو سکے۔ لیکن یہ شاید اس بات سے بے خبر ہیں کہ یہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، لوگ پڑھے لکھے ہیں اور جہالت سے نکل چکے ہیں۔ یہ چیزیں زمانہ جاہلیت کے اندر تو چل جایا کرتی تھیں کیونکہ لوگ جاہل تھے اور وہاں پر میڈیا بھی موجود نہیں تھا جو کہ ان کی انویسٹیگیشن کر کے ان کو ایکسپوز کر سکے، جیسا کہ آج کے ٹائم کے اندر ہو رہا ہے۔ اب اس کیمرے اور میڈیا نے آج دنیا کو بالکل بدل کر رکھ دیا ہے۔ آج اس سے بھی بڑی ٹرکس آپ کو دنیا بھر کے ریئلٹی اور ٹیلنٹ شو میں دیکھنے کو مل جاتی ہیں۔ اور ڈیوڈ کاپر فیلڈ کو تو آپ سبھی لوگ جانتے ہیں، جس نے امریکہ کے مشہور اسٹیچو آف لبرٹی کو سب کے سامنے لائیو غائب کر دیا تھا۔ وہ دیواریں چین کی ایک سائڈ سے گھس کر دوسری سائڈ سے نکل آتا ہے، تو کیا اس کی شوبدہ بازی پر ہم اسے ولی اللہ مان لیں گے؟ لیکن اس معاملے میں وہ بندہ بہت ایماندار ہے کیونکہ وہ یہ کہتا ہے کہ میں شوبدہ بازی کر رہا ہوں، یہ کوئی معجزہ یا کرامت نہیں ہے، یہ ایک ٹرک ہے کہ میں آپ کے دماغ کے ساتھ کھیل کر میں آپ کو دھوکہ دیتا ہوں اور آپ کو اصل حقیقت کا پتہ نہیں چلتا۔ ایسے دھوکے باز اور فراڈ لوگ آپ کو صرف ایشیا میں ہی دیکھنے کو ملیں گے۔ امریکہ، کینیڈا یا اس طرح کے دوسرے ملکوں کے اندر یہ پیدا ہوتے نظر نہیں آتے کیونکہ ویسٹرن سوسائٹیز کے اندر لوگ پڑھے لکھے ہیں، جہالت سے دور ہیں، اور وہ اس طرح کی کرامات کو لاجک اور سائنٹیفک بنیادوں پر پہلے تو جج کریں گے اور اس کی حقیقت کو جاننے کی کوشش کریں گے، کسی کو بھی بلائنڈ فالو نہیں کریں گے۔ اس طرح کے بہت سے پیر پنڈت انڈیا میں بھی پیدا ہو چکے ہیں، بلکہ ایک تو شف شف والی سرکار بھی پیدا ہو گئی ہے جو آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ ویسے تو اس طرح کے فراڈیے دنیا کے ہر کونے کے اندر موجود ہوتے ہیں اور ان کی آکسیجن ہوتی ہے جہالت۔ اب اس بات کو غور سے سمجھ لیں کہ جس طرح کی کرامات یہ شخص خود سے منسوب کرتا ہے کہ بیماروں کو شفا دینا، ایسے مریضوں کو ٹھیک کرنا جو کہ لا علاج ہیں، یہ کوئی کرامت نہیں بلکہ یہ معجزات کہلاتے ہیں جو کہ صرف اور صرف انبیاء کرام کو عطا کیے جاتے ہیں، اور صرف اس لیے کہ ان کو اللہ کا نمائندہ ثابت کیا جا سکے۔ کرامت زیادہ سے زیادہ یہ ہوتی ہے کہ کوئی ولی اللہ جو کہ زندہ ہے آپ کے حق کے اندر دعا کرے تو اللہ تعالیٰ اس دعا کو آپ کے حق کے اندر قبول فرما دے، وہ بھی اس وقت تک جب تک یہ ولی اللہ زندہ ہو، نہ کہ اس کے مرنے کے بعد۔ قرآن پاک میں واضح طور پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم مردوں کو سنا نہیں سکتے، اور یہ بات اس کے چیلے چپاٹوں مریدوں کو ایون خود بھی اس شخص کو معلوم نہیں ہوگی۔ اقرار الحسن کے مطابق یہ شخص بسم اللہ کے علاوہ قرآن پاک کے کسی ایک آیت کو بھی نہیں جانتا، ایون کہ یہ قرآن پاک کی آیت کو پڑھ بھی نہیں سکتا، نہ یہ نماز کا طریقہ جانتا ہے اور نہ ہی کوئی دینی احکامات کے بارے میں، بس صرف اور صرف یہ پتا ہے کہ پھونک مار کر کسی بھی شخص کو یا لا علاج مریض کو شفا کیسے دینی ہے۔ تو اب آپ ذرا یہ سوچیں کہ یہ شخص دم کرتے وقت یا شف شف کرتے وقت کیا پڑتا ہوگا۔ اب یہاں پر آپ کے دماغ کے اندر یہ سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ ان لوگوں کو اتنا حوصلہ، اتنا کانفیڈنس آخر ملتا کہاں سے ہے؟ یہ لوگ ایسے فراڈیوں پر ایسا اندھا اعتماد کیسے کر لیتے ہیں کہ یہ شخص خود کو ولی کامل اور ان کا مسیحا ثابت کرنے لگے؟ اس بات کا سیدھا سیدھا جواب ہے علماء سو، فرقہ پرست اور جاہل مولوی جنہوں نے دین کو کھیل اور تماشا بنا دیا ہے، کیونکہ ان لوگوں نے قرآن و حدیث کے مقابلے میں اپنے بزرگوں کے قول و فعل پیش کر کے اس سے شرک اور بت پرستی اور پیر پرستی کے کاروبار کو راستہ دیا ہے، جبکہ اللہ اور اللہ کے رسول نے واضح طور پر قبروں کو پکا کرنے، مزار بنانے، ان پر مجاور بن کر بیٹھنے اور ان کے آگے جھکنے سے منع فرمایا ہے۔ مگر افسوس کہ یہ اپنی کمائی کی خاطر ان لوگوں نے بزرگوں کی کتابوں سے یہ سب کچھ کی اجازت لے لی ہے۔ ختم نبوت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا دعویٰ کرنے والے یہ لوگ دراصل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گستاخ ہیں، کیونکہ کسی بھی شخص سے محبت کرنے کا سب سے بڑا معیار یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کی تعلیمات کو فالو کریں۔ اس شخص نے بھی دین کے اندر شرک و بدعت کے اسی سراغ سے داخل ہونے کی کوشش کی ہے جس سراغ سے مرزا غلام احمد قادیانی دجال داخل ہوا تھا، اور وہ بھی اہل سنت فرقے سے تھا، جبکہ دین میں فرقہ پرستی کی کوئی اجازت نہیں ہے۔ قرآن پاک میں واضح الفاظ میں لکھا ہوا ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو اور تفرقے میں نہ پڑو۔ اب خطرناک بات یہ ہے کہ اس شخص نے دینی طور پر ختم نبوت کا سہارا لیا ہوا ہے، جس کو لے کر خاص طور پر لوگ جذباتی ہو جاتے ہیں اور کسی کی بھی جان لینے سے گریز نہیں کرتے۔ اسی نعرے کو اس نے ڈھال بنا کر لوگوں کو جذباتی طور پر اپنے ساتھ جوڑ رکھا ہے، اور جو بھی شخص اس پر کوئی تنقید کرتا ہے تو یہ اس پر اپنے مرید اس کو گستاخ رسول کہہ کر چھوڑ دیتا ہے۔ اب آپ سمجھ رہے ہیں نا کہ اس شخص نے کتنی چلاکی کے ساتھ پوری ورکنگ کے ساتھ یہ بزنس ماڈل تیار کیا ہے، ورنہ اس شخص نے ختم نبوت پر کبھی بھی کوئی لیکچر نہیں دیا، نہ ہی قرآن و حدیث کے ذریعے حوالہ پیش کیا ہے، یا ختم نبوت پر کوئی کتاب لکھی ہو، یا کسی یہودی یا کرسچن یا ہندو کے ساتھ مناظرہ کیا ہو۔ اگر آپ کو کوئی بھی ایسی چیز دیکھنے میں آئی ہو تو مجھے ضرور بتائیے گا، یا کوئی بھی ایسا شخص جس نے اس کے ظاہری حلیے یا اس کے لیکچر سے متاثر ہو کر اسلام قبول کیا ہو۔ یہ شخص دعویٰ کرتا ہے کہ میں مخلوق خدا کی خدمت میں 30 سال سے بالکل بھی نہیں سویا، لیکن لوگوں نے جب یہ سوال کیا کہ حضور صرف 3 دن کے لیے آپ بنا سوئے ہمارے سامنے کھڑے ہو جائیں، ہم آپ کے اس معجزے کو مان لیں گے، بعد میں جا کر اس کو احساس ہوا کہ میں نے بہت لمبی چھوڑ دی ہے، جس کو کور
کرنا بہت مشکل ہے تو یہ کہنے لگا کہ میں نے اپنی ویڈیو کے اندر صرف شب کا ذکر کیا تھا کہ میں رات کو نہیں سوتا، ہاں میں دن میں سو لیتا ہوں۔ یعنی یہ سو کارڈ ولی اللہ اگر دن کے ٹائم سوتا ہوگا تو نمازیں تو بالکل نہیں پڑھتا ہوگا، اور ویسے بھی یہ طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تو بالکل بھی ثابت نہیں ہے۔ اب کل کے ولاگ میں اقرار الحسن نے ایک نواں کٹا کھول دیا ہے۔ اس نے کہا ہے کہ 2005 کے اندر اس حق خطیب سرکار نے اپنے اوپر جنسی زیادتی کا پرچہ کٹوایا ہوا ہے، جس کی کاپی اس کے پاس موجود ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کے ساتھ زیادتی کرنے والا کوئی جن ہو، جس کی وجہ سے اس کا جنوں کے ساتھ اتنا ذاتی اختلاف ہے۔ میرے دوستوں کہنے کو اور بھی بہت کچھ ہے، لیکن آپ سے صرف اتنا کہوں گا کہ آپ ایک لمحے کے لیے تصور کریں کہ اتنی ڈیجیٹل دور میں کیمروں کی موجودگی میں یہ بندہ بنا کسی خوف و خطر کسی انجام کے لاکھوں لوگوں کے برین کو واش کر کے ان کا ایمان برباد کر سکتا ہے، تو سوچیں کہ دجال جو کہ قیامت کے قریب آخری بدترین فتنہ ہوگا وہ کیسے ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے ان لوگوں کے ایمان کو متزلزل کرے گا۔ آپ سوچیں کہ اگر ہم اتنی سی کرامات کو دیکھ کے بہک سکتے ہیں اور اپنے ایمان کو گوا سکتے ہیں، تو وہ بندہ جو آپ کے سامنے ایک بیج سے ایک درخت بنا دے گا، ایک مردے کو زندہ کر دے گا بظاہری طور پر، تو اس وقت ہمارا کیا عالم ہوگا؟ اس وقت صرف وہی بندہ اپنا ایمان بچا سکے گا جو یہ بات کہے گا کہ تو کذاب ہے، تو دجال ہے، اور میرے نبی کی حدیث مجھ تک پہنچی تھی۔ اسی طرح ایک مومن کا واقعہ بھی آتا ہے کہ وہ یہی الفاظ کہے گا تو دجال اسے انگلی کے اشارے سے 2 ٹکڑوں میں بانٹ دے گا اور پھر اس کے درمیان میں چلے گا اور پھر اشارہ کرے گا اور وہ زندہ ہو جائے گا، تو وہ کہے گا اب تو مان کہ میں تیرا خدا ہوں۔ تو وہ کہے گا کہ میرا ایمان اور پختہ ہو گیا کہ میرے نبی نے یہ بھی بتایا تھا کہ وہ ایک مومن کو 2 ٹکڑے کرے گا، لیکن وہ دوبارہ اسے مارنے کی طاقت نہیں رکھتا ہوگا۔ انداز بیاں گرچہ بہت خوب نہیں ہے، شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں حق بات سمجھنے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔